रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं मुहसिन मेहदी हूँ जी। आज हम बात करेंगे कल जो मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ, जरदारी और जहांगीर तरीन के दरमियान। इस मुलाकात के बाद जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं शहबाज शरीफ साहब और वो कहते हैं कि 14 अगस्त को हमारी जो है हुकूमत वो ख़त्म हो जाएगी। अब शहबाज शरीफ मतलब नून लीग और JUI जो है वो ये चाहते हैं कि एक दो दिन पहले जो है वो हुकूमत को ख़त्म कर दें ताकि इलेक्शन जो है वो 90 रोज़ तक आगे लंबा चला जाए। लेकिन जरदारी जो पीपल पार्टी है वो ये चाहती है कि इलेक्शन को लंबा ना किया जाए, टाइम वक्त से पूरे वक्त पर जो है वो असम्बलियों को डिज़ाल्व किया जाए जो टाइम फ्रेम है, तो इस तरह 60 दिन के अंदर इलेक्शन जो है वो जल्दी हो जाए। लेकिन नून लीग इसकी चीज़ की मुखालफत में है। नून लीग और JUI जो है वो ये चाहते हैं कि हम 90 रोज़ तक जो है वो इलेक्शन को डिले करें, आगे लेके जाएं। इसके अलावा जो है वो निगरान वज़ीर आज़म के बारे में भी जो उनकी डिस्कशन हुई है उसके बारे में बात करते हैं कि उस पर जो है वो जरदारी और शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन वो ये चाहते हैं कि इस बार जो है वो ब्यूरोक्रेट की बजाय किसी सीनियर सियासतदान को जो न्यूट्रल हो के निगरान वज़ीर आज़म के जो है वो फ़राइज़ अंजाम दे, वो एक सीनियर सियासतदान हो। इस बात पर उनका मतलब उनका ज़हन ये है कि वो ये चाहते हैं कि सियासतदान जो है वो अच्छी तरह जानता है कि किस तरह जो है इलेक्शन को लेकर चलना है। लेकिन हमारे मुल्क का कानून, हमारे मुल्क का जो पिछला माजी है उसको देखा जाए तो हमेशा जो है निगरान वज़ीर आज़म, जो भी निगरान वज़ीर आज़म होता है या निगरान सेटअप होता है, उसको वो इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से चलता है। अब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो जल्दी इलेक्शन कराने के चक्कर में नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि उधर अगर जब तक वो इमरान खान को इस इलेक्शन से आउट नहीं कर लेते, इमरान खान को किसी न किसी केस में जो है वो नायल नहीं करवा लेते, तब तक वो इलेक्शन करवाने के मूड में नहीं है। अब दूसरी तरफ जो है वो जरदारी वो ये चाहते हैं कि किसी तरह जो है वो जल्द अज जल्द इलेक्शन हो जाए, क्योंकि वो पहले ये देख चुके हैं कि 90 रोज़ का जो पंजाब के अंदर जब इमरान खान ने असम्बली डिज़ाल्व की थी, परवेज़ लाई ने जो है असम्बलियाँ तहलील की थी, तो तब 90 रोज़ में इलेक्शन नहीं हुआ। अब कहीं ऐसा ना हो कि अब भी 90 रोज़ में इलेक्शन ना हो और ये जो प्रोसीजर है वो आगे चलता रहे। निगरान सेटअप जो जिस तरह पंजाब में चल रहा है, जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा में चल रहा है, इसको मतलब लंबा ना खींचा जाए, इसको जल्द से जल्द जो है वो इलेक्शन करवा लिए जाए। लेकिन होगा क्या इस मुल्क के अंदर पहले की तरह जो है वो जो एस्टेब्लिशमेंट चाहेगी वो होगा। आइन और कानून इस मुल्क में काम नहीं करता है। इस मुल्क में काम वो करता है जो एस्टेब्लिशमेंट चाहती है, क्योंकि आइन के मुताबिक अगर देखा जाए तो पंजाब के अंदर और KPK के अंदर जो है वो 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन हो जाने चाहिए थे, लेकिन वो नहीं हुए। जो है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स जो हैं उनको भी नहीं माना गया, किसी चीज़ को भी नहीं माना गया। इस चीज़ को देखा गया है कि इलेक्शन नहीं करवाए जाएंगे, बाई इलेक्शन नहीं करवाए जाएंगे। अब जो है वो आम इंतखाबात की बात हो रही है, तो जरदारी साहब ये चाहते हैं कि टाइम पर जो है असम्बलियाँ तहलील हों और 60 रोज़ के अंदर जो है वो इलेक्शन हो जाए। पीपल पार्टी जो है उनको अमेरिका की सपोर्ट भी हासिल है। जो बाइडन, आपने परवेज़ लाई साहब का एक इंटरव्यू उन्होंने दिया था एंकर इमरान रियाज साहब को, तो उसमें वो बताते हैं कि 2008 के इलेक्शन में जो है वो जो बाइडन और हिलरी क्लिंटन जो है उनसे मिलने आए, उन्होंने कहा कि आप इलेक्शन नहीं जीत रहे। तो परवेज़ लाई साहब कहते हैं कि मैंने कहा कि हम इलेक्शन क्यों नहीं जीत रहे, तो उन्होंने कहा कि हम नहीं चाहते कि आप इलेक्शन जीते। उस वक्त भी जो है वो पीपल पार्टी की हुकूमत आई। अब जो बाइडन जो हैं वो सदर हैं, तो इस तरह वो भी चाहते हैं कि पीपल पार्टी की किसी न किसी तरह हुकूमत आ जाए। और जरदारी साहब ये बारहा कह चुके हैं कि मैं बिलावल को अपनी ज़िंदगी में एक बार वज़ीर आज़म देखना चाहता हूँ। आप पीपल पार्टी के रहनुमाओं के बयानात देखें, कमरुज़्ज़मान कायरा हैं, शर्जील मेमन हैं, इसके अलावा जो है और भी 2-3 जो हैं उनके जो मेन बंदे हैं, उन्होंने जो बयानात दिए हैं उसमें वो ये बात कर रहे हैं कि आइंदा जो वज़ीर आज़म है वो पीपल पार्टी को है। उनकी कोई ना कोई कमिटमेंट तो या तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ चल रही है या अमेरिका के साथ चल रही है, जिस पर वो ये बात कर रहे हैं कि जो है आइंदा वज़ीर आज़म पीपल पार्टी का होगा। ये बात यह है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शन की डेट देगा। जब अभी कुछ दिन पहले जो है जब सदर आरफ अलवी साहब हज पर गए हुए थे, तो सादक संजरानी जो चेयरमैन सेनेट है वो कायम मुकाम सदर थे, तो रात को जाकर उन्होंने एक
آرڈیننس پاس کیا جس میں جو ہے سارے اختیارات الیکشن کمیشن کو دے دیے۔ اب الیکشن کمیشن جو ہے وہ صدر کے ساتھ بات چیت کر کے الیکشن کی ڈیٹ فکس نہیں کرے گا، بلکہ الیکشن کمیشن اپنی مرضی سے جو ہے وہ الیکشن کی ڈیٹ دے گا۔ اب الیکشن کمیشن کا جو چیئرمین ہے وہ ہر بندہ جانتا ہے کہ وہ اس کو کس نے لگایا ہوا ہے، وہ کون آدمی ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر اس ملک کے اندر کوئی کام بھی نہیں ہو سکتا ہے۔ اب الیکشن کمیشن چاہے گا 90 روز کے اندر الیکشن کروائے، 60 دن کے اندر الیکشن کروائے، 120 دن میں الیکشن کروائے یا الیکشن کروائے ہی نہیں، اب یہ ساری ضوابطی جو ہے الیکشن کمیشن کے پاس ہے۔ اچھا جی، اب پرویز الہی صاحب کو جو ہے وہ سارے کیسوں میں جب ضمانتیں مل گئی ہیں تو آئی جی صاحب جو ہے وہ ان کو ملتے ہیں، ان کو نظر بند کر دیا جاتا ہے کہ پرویز الہی صاحب کی وجہ سے جو ہے ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، مطلب پرویز الہی کوئی دہشت گرد ہے جس کی وجہ سے ہے لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بن جائے گا یا وہ مطلب فتنہ فساد کریں گے۔ اصل میں پرویز الہی صاحب کو وہ باہر آنے دینا ہی نہیں چاہ رہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب کسی نہ کسی طرح وہ ان کی بات مان جائیں، وہ عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں تو تب انہیں باہر آنے کی اجازت ملے گی۔ اب 3-4 دفعہ جو ہے شجاعت حسین صاحب ملاقات کر چکے ہیں، اور بھی کئی لوگ جو ہیں ان سے ملاقات کر چکے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ریلیٹڈ لوگ جو ہیں وہ کسی طرح پرویز الہی صاحب جو ہے وہ پی ٹی آئی کو چھوڑ کر کسی اور پارٹی میں چلے جائیں یا پھر کاف لیگ میں دوبارہ جو ہے وہ آ جائیں، لیکن پرویز الہی صاحب کسی کی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اب جب وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو ان کو جو ہے وہ دوبارہ نظر بند کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اعجاز چودھری صاحب ہیں، وہ دل کے مریض ہیں، اور آپ میاں محمود رشید ہے، یاسمین راشد ہیں، یہ سارے جو ہیں وہ بزرگ لوگ ہیں، ان کو بھی جیلوں کے اندر جو ہے وہ ڈالا ہوا ہے کہ کسی طرح یہ لوگ جو ہے پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں، لیکن یہ لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ اب جب تک یہ پی ٹی آئی کو نہیں چھوڑ رہے، ان کو جو ہے بیل نہیں ملے گی، ان کے جو ہے کیسز کبھی بھی ختم نہیں ہوں گے۔ جو یہ شہر یار افریدی کے ساتھ کر رہے ہیں، شہر یار افریدی کا کچھ دن پہلے جو ہے بھائی جو انتقال کر گیا، اس کو جنازے پر نہیں جانے دیا گیا۔ اب جو ہے وہ ان کی ہمشیرہ جو ہیں وہ فوت ہو گئی ہیں، تو اب بھی انہیں جنازے پر جانے نہیں دیا گیا۔ لیکن اگر آپ پی ٹی آئی کے دور حکومت میں دیکھیں تو جب نواز شریف صاحب کی والدہ کا انتقال ہوا تو جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو 3 دن کے لیے جو ہے وہ چھوڑا گیا، وہ اپنے گھر میں رہے، آنے جانے والوں کے جو تعزیت کے لیے آنے جانے والے لوگ تھے ان سے ملاقاتیں کرتے رہے۔ لیکن شہر یار افریدی جو ہے اور دوسرے جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، انہوں نے پتہ نہیں کیا اس ملک کے ساتھ کر دیا ہے کہ ان کو اپنے رشتہ داروں کے جو ہے ان کے جنازوں میں بھی شامل ہونے نہیں دیا جا رہا۔ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جناب جو ہے 9 مئی کے واقعات میں یہ ملوث ہیں۔ اصل میں یہ لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے ان کے ساتھ اتنا ظلم و جبر کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اب یہ دیکھیں کہ یہ جو 13 پارٹی ہیں پی ڈی ایم کی، اب انہوں نے دوبارہ نورہ کشتی شروع کر دی ہے، ایک دوسرے کے خلاف بیانات دینے شروع کر دیے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر عوام جو ہے، اب ہم 13 پارٹیاں ایک طرف ہیں، عمران خان ایک طرف ہے، عمران خان کی اپوزیشن بھی کریں گے اور ایک دوسرے کی اپوزیشن بھی کریں گے۔ اب ایک دوسرے کے خلاف بیانات دے کر، ایک دوسرے کو چور ڈاکو کہہ کر کسی طرح جو ہے وہ عوام کو بیوقوف بنا کر دوبارہ ووٹ لینے کی کوشش کریں گے، لیکن اب ان کی یہ نورہ کشتی زیادہ دیر چلنے والی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو خبر ہے وہ اسلام آباد کی ہے کہ اسلام آباد کے ٹریل 3 جو ٹریک بنا ہوا ہے اسلام آباد کے اندر لوگوں کے سیر کے لیے، اس پر کل سپہر 3 بجے ایک عورت کے ساتھ گن پوائنٹ پر ریپ کیا گیا۔ اب یہ ہمارے ملک کا قانون دیکھیں کہ ریپسٹ جو ہیں وہ ان کو سزائیں نہیں ہو رہی ہیں، ان کے خلاف کوئی قانون پاس نہیں کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے آئے روز تیسرے دن جو ہے کوئی نہ کوئی مسئلہ اس حوالے سے بنا ہوتا ہے۔ آپ موٹر وے پر جو ایک لڑکی کا ریپ ہوا، اور آپ نے پہلے سنا ہوگا کہ کراچی کے اندر جو ہے وہ لاش کسی قبرستان کے اندر ایک عورت کی لاش کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی گئی۔ اب یہ اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ اگر آپ 2-4 ہفتے پیچھے جائیں تو افغانستان کے اندر ایک بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، تو انہوں نے اس کی سزا یہ دی کہ ان جو ریپسٹ تھے ان 3 بندوں کو پھانسی دے کر جو ہے یہ کرینوں کے ساتھ لٹکا کر بازاروں کے اندر گھمایا گیا۔ اب جن لوگوں نے یہ کارروائی دیکھی ہے، جن لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ ان کو یہ اس طرح کی سزا ملی ہے، وہ زندگی میں کبھی ایسا کام نہیں کریں گے۔
ہمارے ملک کے اندر بھی اگر سر عام سزائیں دی جائیں گی 2-4 بندوں کو، تو ہمارے ملک کے اندر جو ہے یہ برائیاں، یہ جو ظلم و ستم ہے وہ بند ہو جائیں۔ جی تو دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اپنے کمنٹ کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آئندہ نیکسٹ ویڈیو میں۔